رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم جزاک اللہ خیر مجھے دعوت دینے کا مجھے یہ موقع دینے کا کہ میں کچھ نیوز یہاں پہ پیش کروں سچویشن وہاں پہ کتنی مشکل ہے کتنی دکھی ہے کتنی تاریخ ہے ہمارے ان بہنوں بھائیوں بچیوں بچوں کے لیے ہم سب جانتے ہیں لیکن پھر بھی کچھ کہنے کا دل ہے چاہتا ہوں کہ کچھ سوچ آپ کے ساتھ اپنی شیئر کروں ایک چیز تو میرے خیال میں آپ سب کے لیے سچی ہوگی کہ اب آپ مزید وہاں کی جو ہر روز نئے اٹیک کی ویڈیوز آتی ہیں وہ آپ سے دیکھی نہیں جاتی ہوں گی آپ نے اب ان کو پورا دیکھنا یا دیکھنا ہی چھوڑ دیا ہوگا لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کا دکھ درد کم ہو گیا یا ختم ہو گیا ایک بہت بڑا سوال جو ہم سب کے ذہنوں میں ضرور ہے جس کو میں بس بریفلی ایڈریس کر کے ختم کروں گا وہ یہ ہے کہ ہاؤ واز اٹ پاسبل اور ہاؤ از اٹ پاسبل دیٹ سم تھنگ سو کریول از ہیپننگ ٹو دیم جو کہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ہمارے ساتھ ایز برادرز اینڈ سسٹرز اور ہم اپنے آپ کو ان کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ایز برادرز اینڈ سسٹرز اور جب میں ہم کہتا ہوں تو میری مراد وہ 1.52 بلین مسلمان ہیں وہ 57 نیشن سٹیٹس ہیں جو کہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو یہ کیسے ممکن ہوا کیا ہم واقعی اتنے کمزور ہیں کیا ہم واقعی اتنے لاچار ہیں کیا ہم واقعی سوری فار دا ورڈ لیکن کیا ہم واقعی اتنے بے غیرت ہیں واٹ از اٹ ایکچولی تو اس پہ میں نے بہت سوچا میں نے بے تحاشا اس پہ لکھا بہت سے ٹاکس دی سارا کچھ کیا تو دو تین پوائنٹس میں ریز کرنا چاہوں گا کہ ایک ایون دو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بڑا کلیئر کیا یہ کہہ کر کہ انما المؤمنون اخوة یا ایک اور جگہ سورہ آل عمران میں واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو اور تفرقے میں نہ پڑو یہ ہمارے لیے انہوں نے بالکل کلیئر کیا ہمیں ایک امت ڈکلیئر کیا ہمیں ایک دوسرے کا بھائی ڈکلیئر کیا لیکن ہم نے چند سال پہلے اٹس ناٹ ایون 100 ایئرز ایک نیا کانسیپٹ اپنے ساتھ پال لیا اور یقین جانے اس کو ایسے پال لیا کہ میں ابھی جب یہ کہوں گا بھی نا تو شاید ہر کو اچھا نہ لگے اور وہ کانسیپٹ ہے نیشن سٹیٹس کا وہ کانسیپٹ ہے اس بات کا کہ ہم ان نیشن سٹیٹس کے کیجز میں بند ہو گئے ان پنجروں میں بند ہو گئے اور یہ پنجرے بنانے والے یہاں سے کوچ کر گئے 75 سال پہلے کوچ کر گئے اس پنجرے کے باہر اب ہمارے اپنے بہن بھائی کھڑے ہیں محافظ بن کے اور وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ اس سے باہر آپ نے نہیں سوچنا میں ایک پوڈ کاسٹ رن کرتا ہوں اس کا نام ہے آؤٹ سائڈ دا باکس تو میں اکثر کہتا ہوں کہ بزنس میں یہ ٹرمینالوجی بہت استعمال ہوتی ہے تھنک آؤٹ سائڈ دا باکس تھنک آؤٹ آف دا باکس کیا ہمیں واقعی اس نیشن سٹیٹ کے باکس سے باہر سوچنے کی بھی اجازت ہے کیوں نہیں ہے کیا چیز ہمیں روکتی ہے وجہ کیا ہے تو پوائنٹ میں کہنے یہ چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں ان سب کی سفرنگ کی اصل میں ایک بڑی وجہ ناٹ جسٹ اس ایک بڑی وجہ تمام مسلمانوں کا اس چیز کو سبسکرائب کرنا ہے خاص طور پہ ایٹ اے نیشنل لیول خاص طور پہ ایٹ اے اسٹیٹ لیول آپ پرسنلی ہو سکتا ہے کہ ان کو اپنا بالکل ایسے ہی بہن بھائی سمجھتے ہو جیسے آپ یہاں پہ کسی شخص کو سمجھتے ہو لیکن ایٹ اے اسٹیٹ لیول ہمیں یہ بتایا گیا کہ نہیں یہاں پہ ہماری جو ہے نا ہماری حدود یہ ہیں ہماری فضائی حدود ہماری بحری حدود ہماری زمینی حدود کیوں کیا مسلمان کی ریڈ لائنز ہوتی ہیں کیا وہ ریڈ لائنز ریڈ کلف آپ کو بتائے گا اور ڈیفائن کرے گا کیا وہ سائٹس اینڈ پکٹ کرے گا کیا وہ بیلفور ڈکلریشن کے نتیجے میں ریڈ لائنز کہلائیں گی یا ہمارے لیے ریڈ لائن ایک مسلمان عورت کی عزت ایک بچے کا جو ہے نا اس کا سر تن سے جدا ہونا ہمارے لیے ریڈ لائن نہیں ہے کیا وہاں پہ گاجر انگلیوں کی طرح کٹنے والے لوگ جل جانے والے لوگ روزانہ بموں سے پھٹ جانے والے لوگ کیا ہمارے لیے یہ ریڈ لائن نہیں ہے تو میں اور کچھ نہیں اس وقت کہنا چاہ میں بالکل ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا لیکن میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں وی نیڈ ٹو تھنک کہ جس پیراڈائم نے ہمیں روکا ہوا ہے کچھ بھی کرنے سے اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے بہت سی باتیں آئیں گی ہم سب کے دلوں میں بہت سی کنفیوژنز ہیں ٹو بی آنسٹ میرے دل میں آپ سے زیادہ وہن ہے
حب الدنيا اور کراہت الموت مجھ سے زیادہ ہوگا اور اس کی وجہ سے پھر میں کہوں گا نہیں یہ نہیں ہو سکتا تو یہ مشکل ہے یہ ایسے یہ ویسے راستہ نہیں ہے جگہ نہیں ہے پیٹرول نہیں ہے میزائل نہیں ہے لیکن کم سے کم شروع تو کریں ہم یہ سوال کرنا شروع کریں یہ ڈبیٹ شروع کریں کہ بھائی کس کیا وجہ ہے کیوں نہیں کیوں ہم اس باکس کے اندر رہیں کب تک ہم اس باکس کے اندر رہیں گے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اس باکس کے اندر رہنے سے جو جو اس باکس کے اندر بند ہے ایک ایک کے ساتھ یہی ہوا یہی ہو رہا ہے اور آگے بھی ہوتا رہے گا تو ہمیں اپنی طاقت کو پہچاننا چاہیے بائی دا وے اینڈ اس بات میں کروں گا کہ اگر آپ دنیا کی ہسٹری کو دیکھیں تو یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ 50 ریاستوں کا مجموعہ بڑی مشکلوں سے بنا ہے 100 سال کی لڑائی کی ہے انہوں نے اس چیز کے لیے یورپین یونین 27 کے قریب یورپی ممالک کا مجموعہ ہے ٹھیک ہے لیکن ایک جس کو یہ کہنے کی سوچنے کی بولنے کی بھی اجازت نہیں ہے وہ ہے جو کہ 1400 سال میں سے تقریباً 1300 سال جو ہے نا یونائٹڈ رہے ایک کلمے پہ رہے اور اس کے بعد اگین کوئی آتا ہے ہمیں بتاتا ہے کہ نہیں آپ لوگوں کی یہ نیشن سٹیٹ ہے آپ نے یہ مالا جپنی ہے ہر وقت قومی ریاست کی بات کرنی ہے اپنے اپنے ترانے ہیں اپنے اپنے ہر چیز ہے اپنی اپنی فوج ہے اور اس کے بعد جو ہے نا ہم اس کے اندر رہتے ہیں تو میں اس کے ساتھ اختتام کرنا چاہوں گا کہ اللہ کرے کہ ان باتوں کے اندر اتنی طاقت ہو کہ ہم اس چیز کے اوپر سوچیں اور اس کے اوپر سوچتے ہوئے ہم آواز بلند کریں اور کوشش کریں کہ ہم مسلمانوں کو دوبارہ سے یونائٹ کرنے کے لیے اپنا ایک رول پلے کریں اور انشاءاللہ وہ رول جو ہے مجھے یہ اتنا بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے جس کے بعد یقین کریں شدید شرم آتی ہے